جنوبی کوریا کو دفاعی میدان میں اہم کامیابی، جدید طیارہ متعارف کرا دیا، خصوصیت کیا ہے جانیے اس ویڈیو میں۔ دوستو، جنوبی کوریا نے KF-21 نامی طیارہ متعارف کروایا ہے جو ہوا سے ہوا اور زمین سے ہوا تک میزائل مارنے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ کورین انسٹری اسپیس کے ڈائریکٹر مون نے بتایا کہ جیسے ہی طیارے کے گراؤنڈ اور فلائٹ ٹیسٹنگ مکمل ہو جائے گی تو اس کے بڑے پیمانے پر پروڈکشن کا آغاز کر دیا جائے گا۔ انہوں نے بتایا کہ 2028 تک ہم 40 جبکہ 2032 تک 120 طیارے بنا لیں گے۔ ان کا کہنا تھا کہ اس نئے منصوبے سے 1 لاکھ اضافی نوکریاں پیدا ہوں گی، ایک جنوبی کوریا کے خزانے میں 5.2 ملین ڈالر کا اضافہ ہوگا۔ مون نے کہا کہ دفاعی مصنوعات بنانے کا آزاد دور شروع ہو چکا ہے، اب ہم جب چاہیں یہ طیارہ بنا سکتے ہیں۔